बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर है और आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें। जो बेल आइकन या नोटिफिकेशन बेल या घंटी का बटन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आपने इसे लाइक भी करना है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। फवाद चौधरी की एक स्टेटमेंट आजकल या एक बयान आजकल ज़बान ज़द-ए-आम है, काफ़ी वायरल है। पहले ये मुख्तसर सा बयान आप सुनिए। आपका बाप भी इमरान खान को डिस्क्वालीफाई नहीं कर सकता। आप इमरान खान को सीन से हटाएं और फिर मुझे आप इस्लामाबाद से निकल के दिखाएं। आप अपनी हैसियत और औकात के मुताबिक बात करें। हम आपका बहुत लिहाज कर रहे हैं, हम इस हुकूमत का लिहाज कर रहे हैं और इसलिए लिहाज कर रहे हैं कि ये पाकिस्तान को हम एक मुनज़्ज़म तब्दीली की तरफ लेके जाना चाहते हैं, एक गैर मुनज़्ज़म तब्दीली की तरफ नहीं ले जाना चाहते। ये बयान आपने देखा और सुना और इसमें वो कह रहे हैं कि किसी की बाप की मजाल है, किसी का बाप इमरान खान को नाअहल करार नहीं दे सकता। और मैं इस पर गुफ्तगू करने से पहले आपको ये बता दूं कि थंबनेल पर भी आपने देखा होगा कि चौधरी शुजात हुसैन का राब्ता हुआ है लंदन में मियां नवाज शरीफ के साथ। ये बड़ी दिलचस्प और अहम खबर है, बात है। लेकिन पहले फवाद चौधरी की जानिब आते हैं। फवाद चौधरी ने यह बयान दिया कि किसी का बाप इमरान खान को नाअहल करार नहीं दिया जा सकता। अब जाहिर है उनका इशारा हुकूमत की जानिब तो नहीं था। हुकूमत के पास तो ऐसा कोई इख्तियार नहीं है कि वो किसी, इमरान खान तो दूर की बात, वो किसी को भी नाअहल करार दे सके। ये बात तो तय है। हाँ, इमरान खान के जो केसेस हैं वो हुकूमत ने नहीं बनाए सिवाय एक केस के, जो कि कौमी असम्बली के स्पीकर की जानिब से रेफरेंस दायर किया गया है, तोशाखाना वाला जो केस है इलेक्शन कमीशन में, कि उन्होंने अपने गोशवारों में अपनी आमदन या तोशाखाना की तहफ़ फ़रोख्त करने के बाद जो आमदन हुई वो छुपाई और इस बात का इकरार भी वहाँ पर किया कि हाँ जी कुछ चीज़ें, यानी इमरान खान के जो वकील हैं बैरिस्टर अली ज़फ़र, उन्होंने अपने जवाब में भी ये कहा कि जी कुछ चीज़ें 7 रह गई हैं। अब इस पर इलेक्शन कमीशन ही फैसला करेगा कि वो दानिस्ता तौर पर वो चीज़ें छुपाई गई, क्योंकि इससे पहले जो फॉरेन फंडिंग वाला जो केस था उसमें इलेक्शन कमीशन ने विलिंगली एंड नोइंगली जानबूझकर अकाउंट्स को छुपाने का फैसला या अपनी फाइंडिंग्स दी हैं। अब इस केस में भी इलेक्शन कमीशन ही फैसला करेगा कि वाकई ये गलती से, मतलब इतने बड़े शख्स जो कि वज़ीर आज़म के मनसब पर बराजमान हो, क्या उनसे इतनी गलती हो सकती है? उनके वकला से, टैक्स फाइलर से, जो भी लोग हैं। और कभी वो कहते हैं कि उन्हें पता नहीं था कि उनका जो केस है वो शहबाज गिल वाला वो ज़ेर इल्तवा है, अदालत के पास है, तो मैंने उस पर कमेंट कर दिया तो इन्हें अदालत का मुझे पता नहीं था। अब ये कोई बहाना हो नहीं सकता। दूसरे जो 2 केस हैं नाअहली के, वो एक इलेक्शन कमीशन की जानिब से तौहीन इलेक्शन कमीशन का नोटिस उनको गया हुआ है जिस पर कल उनकी हाज़िरी है, और तीसरा जो केस है वो तौहीन अदालत वाला है जिसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनको शोकाज़ जारी किया, वही जज ज़ेबा चौधरी को धमकाने वाला जो केस है। ये केस भी संगीन है, तोशाखाना वाला केस भी संगीन है, और इलेक्शन कमीशन अगर चाहे तो तौहीन इलेक्शन कमीशन वाला केस भी संगीन नौइयत का है, क्योंकि एक रोज़ पहले ही वो जो पोनी वाले जो हमारे जर्नलिस्ट हैं समी इब्राहिम, वो जिनके नसीब में सहाफ़त में थप्पड़ ही आए हैं, वो अगर आपको याद हो तो एक मरतबा फवाद चौधरी ने उनको किसी शादी की तकरीब में थप्पड़ मारे थे। एक मरतबा वो कोई ख्वाजा सरा ने अभी हाल ही में उनके दफ्तर से बाहर निकलते हुए किसी माली लेन देन के हवाले से पैसे ना देने पर उनको थप्पड़ मारे थे। अब पता नहीं वो माली लेन देन क्या था। भारत इमरान खान ने समी इब्राहिम को इंटरव्यू देते हुए एक मरतबा फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर या इलेक्शन कमीशन को घटिया करार दिया है। पालतू, घटिया, जलील, पता नहीं क्या क्या उनके। अब ये उनका ज़ाती मामला है, लेकिन इससे पहले भी इलेक्शन कमीशन ने उनको बारहा तलब किया, जबकि वो वज़ीर आज़म थे, वो हाज़िर नहीं हुए। इलेक्शन कमीशन दरगुजर करते रहे, यानी
الیکشن کمیشن درگزر کرتا رہا بطور ادارہ. اب پتہ نہیں اس حوالے سے کیا فیصلہ کیا جاتا ہے. تو اب یہ جو اشارہ تھا فواد چودھری کا وہ تھا ان مطلب دو اداروں کی جانب. دو کیسز الیکشن کمیشن میں ہے, ایک کیس جو ہے وہ ہائی کورٹ میں ہے. اب وہ کہتے ہیں کہ جی کسی کا باپ ان کو نااہل قرار نہیں دیا جا سکتا, اگر ان کو نااہل قرار دیا گیا تو پھر اسلام آباد پتہ نہیں وہ کیا کر دیں گے. ماضی میں بھی ہم نے دیکھا ہے وزرائے اعظم کو نااہل ہوتے, سزا سنتے, عدالتوں کے سامنے پیش ہوتے, پیشیاں بھگتتے, جے آئی ٹی کے سامنے پیش. جے آئی ٹی سے یاد آیا وہ جو ہائی کورٹ کے حکم کے مطابق ہائی کورٹ نے کہا تھا کہ عمران خان وہ جو دہشت گردی کا مقدمہ ہے اس میں شامل تفتیش ہوں, اور 2 مرتبہ ان کو جے آئی ٹی جو جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم ہے پولیس کی, انہوں نے عمران خان کو نوٹس بھیجا. عمران خان حاضر نہیں ہوئے. جلسوں میں وہ کہتے ہیں کہ جناب کوئی بھی قانون سے بالا تر نہیں ہونا چاہیے, طاقتور کے لیے ایک قانون, کمزور کے لیے ایک قانون نہیں ہونا چاہیے, لیکن خود اس پر عمل نہیں کرتے. یعنی in other words جس کو انگریزی میں کہتے ہیں he doesn't practice what he preaches. تو یہ معاملہ جو ہے اب فواد چودھری کا. اور دوسری جانب کالی گجرانوالہ کے جلسے میں اب عمران خان کیا فرماتے ہیں, چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جناب جسٹس اطہر من اللہ. اب ہم جو لوگ ہیں ہمارے, آپ یقین کریں بعض اوقات منہ تھک جاتے ہیں, معزز جج, چیف جسٹس جناب سو اینڈ سو, کیونکہ جج ہائی کورٹ کا, سپریم کورٹ کا, اس کا احترام پاکستان کے ہر شہری پر لازم ہے, اور ان کو انہی القابات سے پکارنا چاہیے. معزز مسٹر چیف جسٹس, جناب معزز جج صاحب. عمران خان نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس جناب اطہر من اللہ کے حوالے سے بات کی کہ اب اس میں کوئی مسٹر, جناب, صاحب, معزز کا لفظ استعمال نہیں کیا, کہ اطہر من اللہ نے ماضی میں بڑے زبردست فیصلے کیے ہیں اور میرے کیس میں بھی جو فیصلہ کریں گے مجھے قبول ہوگا. یہ بات اب آپ نے ذہن میں رکھنی ہے. وہ کلپس موجود ہیں سوشل میڈیا پر. اب ایک بات تو یہ ہے, اسی سے شروع کرتا ہوں, کہ اگر اطہر من اللہ, جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے, معزز چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے, یا ان کی عدالت نے, وہ اکیلے تو نہیں ہیں, مزید بھی 4 جج صاحبان ہیں, لارجر بینچ ہے, 5 رکنی بینچ ہے, اگر وہ عمران خان کو توہین عدالت کے مقدمے میں سزا دے دیتے ہیں, جس کے امکانات بظاہر مجھے کم دکھائی دیتے ہیں ضرور لیکن کم, اگر کا لفظ میں استعمال, عمران خان کو وہ توہین عدالت کے مقدمے میں سزا سنوا دیتے ہیں. سزا یہ ہوتی ہے, کوئی قید کی سزا نہیں دیتے, لیکن ان کو توہین عدالت کا مرتکب قرار دیتے ہوئے ان کو ٹل رائزنگ آف دی کورٹ, جس طرح عدالت کے برخاست ہونے تک جس طرح یوسف رضا گیلانی کو سزا سنوائی گئی, تو 5 سال کے لیے نااہل ہو گئے. تو کیا اس پر وہ جسٹس اطہر من اللہ کا شکریہ ادا کریں گے؟ آپ خود سوچئے کہ ان کا سوشل میڈیا, ان کے حواری جو ہیں وہ کتنا طوفان برپا کریں گے. یہ الگ بات ہے کہ سپریم کورٹ میں جا کے ان کو سٹے بھی مل سکتا ہے, سپریم کورٹ اس سزا کو کالعدم بھی قرار دے سکتی ہے, لیکن اس میں مہینہ 2 مہینے تو لگ ہی جائیں گے. ہاں سپریم کورٹ مہربانی کرے ڈے ٹو ڈے کیس کی ہیئرنگ کرے تو 4-5 دن میں معاملہ آر یا پار ہو سکتا ہے, جس طرح ماضی میں ہوتا رہا ہے. اب یہ ساری صورتحال جو ہے, اب اس کے بعد میں آتا ہوں جناب اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس جناب اطہر من اللہ صاحب. عمران خان نے ان کی بھری جلسے میں تعریف کی ہے, اور انہوں نے اب اسلام آباد کے ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب کو ایک بڑی ہی آکورڈ سچویشن میں ڈال دیا ہے, بہت ہی آکورڈ, کہ ایک ملزم ہی ہے نا, ان پر الزام ہے توہین عدالت کا, ایک ملزم اس جج کی تعریف کر رہا ہے جس جج کے پاس اس ملزم کا مقدمہ ہے, اس عدالت کی تعریف کر رہا ہے جس کے پاس اس کا مقدمہ ہے, کہ جناب ماضی میں انہوں نے زبردست فیصلے کی, اور ایک بھرے جلسے میں کر رہا ہے. لیکن وہی ملزم
اسی عدالت سے غیر مشروط طور پر معافی نہیں مانگتا، جو کہ ممکن ہے 22 ستمبر تک کافی دن ہے، شاید وہ مانگ لے۔ اب اس حوالے سے انہوں نے چیف جسٹس کو بڑی مشکل میں ڈال دیا ہے۔ اب وہی اگر وہ ان کے حق میں فیصلہ دیتے ہیں تو ایک سائیڈ کے لوگ یہ کہیں گے کہ دیکھیں جناب، چیف جسٹس صاحب کی تعریف کی ہے عمران خان نے اور انہوں نے ان کو کہا کہ جاؤ۔ حالانکہ عمران خان کو اس سے پہلے توہین عدالت کے ایک کیس میں 2013 میں آلریڈی وارننگ دی گئی ہے کہ اس کے بعد آپ ایسا نہیں کریں گے، لیکن اس وارننگ کے باوجود انہوں نے ایسا کیا تو ان کے اگر قانونی طور پر دیکھا جائے تو ان کے بچنے کے امکانات کم ہیں۔ لیکن ویسے اگر آپ دیکھیں تو جج صاحبان کی ثوابدید ہے، وہ کسی شخص کو معاف کر سکتے ہیں، لیکن اگر وہ ان کو سزا سناتے ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ سے ان کو سزا ہو جاتی ہے، تو کیا عمران خان اپنے اس قول پر قائم رہیں گے کہ وہ ان کی جانب سے دیے گئے ہر فیصلے کو قبول کریں گے؟ میرا نہیں خیال۔ بہرحال یہ ایک ایسی سچویشن ہے، میں سمجھتا ہوں کہ بڑی ٹرکی ہے، لیکن یہ تمام جو صورتحال ہے جسے ہم کہتے ہیں فلوئڈ سچویشن، یہ ملک کے سیاسی استحکام اور معاشی استحکام کے لیے انتہائی مضر ہے، انتہائی خطرناک ہے، اور یہ ایسی خطرناک بات ہے جس کا پاکستان اس وقت متحمل نہیں ہو سکتا، جس وقت وہ سیلاب کی تباہ کاریوں سے نمٹنے کی کوشش کر رہا ہے۔ فی الحال اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔